اوڑھل کے علاقوں میں مختلف جڑی بوٹیاں بھی پائی جاتی ہیں جو علاج کے طور کام آتی ہیں. اس وقت یہ ایک جڑی بوٹی ہے جسے ہم پنیر کہتے ہیں جو کافی بیماریوں کا ایک علاج ہے. ان علاقوں میں پہاڑی علاقوں میں ایسی ادویات جو ہمارے یونانی ڈاکٹرز وغیرہ جو استعمال کرتے ہیں وہ ان پہاڑی علاقوں میں ملتے ہیں.